یوگ سلام تھمس گلیت پلئی سدھر دشی اسپا دشی کیسر اسی داد مالس توم مشٹ کھین الحرین تو اے کھین ظاہرین بس یک تھے ہی رٹون اے کھین اسی دش بیا کس اسوٹ ہی رٹ رینن تو اش مس یونیورسٹی انی انتروپولوجی کے اسٹوڈنٹ سے انی گنی آن مسا ڈاکٹر جعفر امان صاحب کا تو کمک ٹکلے روس گئی ان شاء اللہ رسو جو بس کھوجن تھون گنی آن وت سے ڈاکٹر صاحب جگ زل آن وتس نے بس پشیگس ظاہرین یارگ وتس تو آن چھل چھل دشو جو یکوان وہی انے دش بیاک پشی اشوا حق ایک زبردست دش ایک سکون ہے دشن تھے اچ بلا اسی دجارس اسی سیارس نے مفیر چیس گائے شروع تھی گن کوک سے گیس نہ ٹوپ دین کوک سے جی پنکھاچ بل بین کوک سے جیک تھین چھپ شار بھی تو انی چھپ شروع جو بچت تو کہ تم اعلیٰ اولاد گنی آن وت تو ایسے ہی ایک ایسے ہی خاندان مجھا ایسے ہی جو ایک اثر اک پہنا ایسے حوالہ کمک چگا تھے یہ یقیناً اثر پڑا بھائی بج پڑا بھائی خصوصاً ایسے ہی کے ایریا ہیں سر ایسے مجھا آدھے ہیں کہ فیملی انٹرٹینمنٹ ہے یہ کنسٹرکنش یعنی فیملی آؤٹنگ فیملی گنی کی کاربو کی فیملی گنی ضرور نکھو کی کوٹے جو تو اے اسی علاقہ بولو کم صحیح بس پاشن پنجاب ہے جو جگ وان اچھا باقاعدہ طور پر ایک بجٹ بن پنجاب ہے کہ سال میں ایک دفعہ ضرور اس ایک لانگ ایک وزٹ ایک چھوڑے تم فیملی ساتھ تھے تو ایسوس انڈ بس عجیب انداز ہوں اس کی اسی کی فیملی میں جا اسو کے او بجٹ نش یا بس تم زندگی ایک پلین نہ تھوں اس کی تم نے فیملی کی نہیں سال میں جا ایک دفعہ یا دو دفعہ بس کی کارک بن خصوصاً مفیر والدین ہیں یا خصوصاً چال وال ہیں کینو واقع گوٹا ارو بھائی ایک شپشوار اکثر سے کیا چکا تھو اے بین تو بس کسی حد تک اگر خودکشی اس سر سے چکا تھو کہ جگ سے مختلف طریقوں تم جیل کہیں ختم تھے تو ایسے بہت فیکٹری ہیں ایسے مجھا ایک مش فیکٹر کم تھو کہ مجھا انو کو بک بین کی بس تم آل اولاد ٹائم دن فیملی ٹائم دن اچھا ٹائم دے ایسے مجھا ایک ایک نہیں مختلف ادھی دشا کینو مجھا انسان وہ تو نیچر ہے کہ لطف انسان سے محسوس تھن تو اے محسوس بس اے ٹائم تھوک بس کہ ٹائم بس تم آل اولاد گئیں واتس یہ نوٹ اور ماحول پشے رہ گئے تو کہ شو پشوا رکھیں گوٹے ارو بھائی اے بھائی کم بک بین سو سپاشن ات انے کے دیشن فتو آن دائر ان ٹوریزم ڈپارٹمنٹ سے انے دب تھی گئے کہ آن دنیا تے چھلے چھلے دیشو جو جاکوانن تو اینو کار تھے ایک سہولت اک تھون اینو ٹرکرو کے ایڈمیٹ چیز اک تھون تھے انے دس سنے گن میں راس پشرے چھوٹ آنیو کھیرو وات پارٹ سائٹ اٹ گا ادے تھے سنے گن تو اینو میں راس پار پر جی کیمرہ گن چھوٹ پشرے کھیرے اے دشر بیوئی آن بئی چاک پی بئی ان ری توم فیملی سانچ گا توم چھال بولو سانچ آن وہ یوگ بینن وات تو آن اکوٹ چاک پی یوگ بینن یا گوٹے جو کی گا چیز میزی سنے اٹے آن بے کھوج بین اور مشٹی سدرچی دشن ان دشر ظاہرین بس توم کے گوٹئی کے منورے کی نیوتس تو اشبلا سو پروجنت کوک سے سینٹر ٹوپ دین کوک کا پنکھا کے بل بین کوک جو ہے نا اکو مارین الگ اسپائی جھیل کے مارین وجہ ہے ان کی رسم جا چھپشار بین اے چھپشار دور تو کے کار تھے یار اسے داد مالس ان قسم دش بیا کو رٹے تم اعلیٰ اولاد گنی رینو ارو کے چٹارس کے دم جارس یا دور تھے نس
تو بیس گتوم آل اولاد گنی انی دشور وئی اینوٹ پشرے گیس تو اینو ہیو پھنی جائی اور توم دادم آل اے اسپائے کھین اے مشت ہینشی اے محنت پاشن انی بٹی تتنگ چھاری پھٹے انی قسم چیز سنو آسان اگنوش تو انے رس اسٹ ہی رٹ رہی گن کہ بھائی سس توم آل اولاد کے ہن اے اینو مجا اے دمیجار اے چٹار اے یو لے خیال دور تو کہ کر تھے واحد ذریعہ ہے ہن انے سدا چو دشور ہارا ہری پشرا اینو ساچ کے محبت ہن کے صحیح رشتہ ہن او مضبوط چھبیا چھبی گے تو اے بھائی کہ ری چھپوش نہ بین ری ہفا نہ بین مالو ہن تو توم آل اولاد گور تھرے مالو یعنی اسپوک بہت اولاد اٹھ اور اے طریقہ جا ہن تو گا او جا گا تو میں ہی سایہ رو کرتے اس پاؤ بہت تو انی کے مشتی ہیں شن اے بس موتٹ منتقل تو کیا واجے پشروں کیا واجے